Assalamu alaikum, everybody. This is Dr. Ghulam Ali, Secretary IBCC, in front of you through e-कचहरी. आज जो हमने प्रोग्राम रखा है वो एक तो जो कुछ अपडेट्स 1 अप्रैल के बाद हमने कुछ रखे हैं उस हवाले से आपके सामने अपडेट्स रखेंगे, और दूसरा फिर आपके सवाल लेंगे और उनका रिप्लाई करेंगे इंशाल्लाह. मेरे साथ मेरी टीम भी है, डायरेक्टर मीटिंग्स और जो इक्विवेलेंट्स वगैरह को देखते रहते हैं उस्मान साहब हैं, और हमारे सोशल मीडिया के जो पब्लिक रिलेशन को देखते हैं अहमद, वो भी हमारे साथ हैं. तो इंशाल्लाह आपके सवाल के जवाब हम देंगे. 2-3 चीज़ें आपके गोश्त गुजार. एक तो ये कि कोविड की जो 3rd वेव है उस हवाले से मैं तमाम बच्चों को रिक्वेस्ट करता हूँ, एडवाइस करता हूँ कि खुद को महफूज रखने के लिए गैदरिंग से अवॉइड करें. जब भी ज़रूरत पड़े तो मास्क पहन के बाहर जाएं, मास्क के बगैर बाहर ना निकलें, क्योंकि ये सिचुएशन बहुत ख़तरनाक जा रही है. अब आप हमारे अगर पड़ोसी मुल्क में देखें, इंडिया की हालत देखें तो वहाँ देखें इंसानी जानों का कितना एक अलमिया हो गया है. तो खुदा रहम करे, माह मुबारक में दुआएं भी करें और परहेज भी करें. ये तो इस हवाले से 1-2 चीज़ें. और अर्ज़ करूँ कि कल एक ताज़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है मिनिस्टर साहब की, जिसमें सिचुएशन को देखते हुए कैम्ब्रिज के एग्ज़ाम भी पोस्टपोन किए गए हैं, और उसके अलावा सिर्फ 1-2 एग्जाम्शन दिए हुए हैं. वो मिनिस्टर साहब ने ट्वीट भी किए हैं और आज इंशाल्लाह उसका नोटिफिकेशन भी जा रहा है. उसमें जो A2 है या कंपोजिट एग्ज़ाम है उनको अलाउ किया गया है, बाकी सारे एग्ज़ाम जो हैं वो पोस्टपोन कर दिए गए हैं. उसके अलावा जो लोकल बोर्ड्स के एग्ज़ाम हैं वो भी क्योंकि हमारे पास जो शेड्यूल आया था कि हमारे एग्ज़ाम मई से शुरू हो रहे थे, और फर्ज करेंगे जिस तरीके से पंजाब का था 25 मई से मैट्रिक शुरू कर रहे थे और 3 जुलाई से इंटरमीडिएट के, KP के 21 मई से शुरू कर रहा था मैट्रिक और 17 जून से इंटर, सिंध 2 जुलाई से 2 जुलाई से मैट्रिक और 28 जुलाई से इंटर, और बलूचिस्तान 9 अप्रैल से मैट्रिक के इम्तहान ऑलमोस्ट उनके पूरे हो गए हैं. 25 मई से उन्होंने इंटरमीडिएट के शुरू करने थे. गिलगित बल्तिस्तान जो है वो 20 मई से और 10 जून, AJ के 25 मई और 3 जुलाई, और फेडरल बोर्ड जो है 20 मई और 10 जून. ये एक शेड्यूल था टेंटेटिव, लेकिन कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस और जो NCOC की रिपोर्ट थी, कल हम लोग भी मीटिंग में थे और तमाम सारी चीज़ें जहन में रख के ये तय किया गया कि 15 जून तक कोई एग्ज़ाम नहीं हो रहा. ये बच्चे नोट कर लें कि 15 जून तक पाकिस्तान में कोई एग्ज़ाम नहीं हो रहा, कोई बोर्ड एग्ज़ाम नहीं लेगा. फेडरल बोर्ड हो या जो प्रोविंसेस हैं, कोई एग्ज़ाम नहीं ले रहा. आज ही इंशाल्लाह उसका कल मिनिस्टर साहब ने ट्वीट कर दिया था इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ द डिसीजन और रिकमेंडेशन ऑफ द NCOC, क्योंकि एजुकेशन के हवाले से एग्ज़ाम लेने हैं नहीं लेने हैं इस पेंडेमिक में, और इंस्टीट्यूशन के क्लोजर ओपनिंग के हवाले से जो भी रिकमेंडेशन NCOC की आती हैं, गवर्नमेंट उसमें बाउंड होती है कि फिर उस हवाले से एजुकेशन मिनिस्ट्री उसी हवाले से जो है वो अनाउंसमेंट करती है, डिसीजन लेती है. तो कल ये तय हुआ कि 15 जून तक कोई बोर्ड एग्ज़ाम नहीं लेगा. जो भी एग्ज़ाम होंगे वो 15 जून के बाद होंगे. इस कॉन्टेक्स्ट में 15 मई को फिर एक रिव्यू मीटिंग होगी, उसमें सूरत हाल को देखा जाएगा और उसके बाद एग्ज़ाम के हवाले से या जो भी सारी चीज़ें हैं उस हवाले से डिसीजन होंगे. लेकिन फ़िलहाल ये तय है कि 15 जून तक कोई एग्ज़ाम नहीं हो रहा. बहुत जल्द IBCC तमाम बोर्ड्स के साथ एक मीटिंग करेगा और उसमें जो भी रिकमेंडेशंस आती हैं मिनिस्ट्री के साथ भी शेयर की जाएंगी और बच्चों के साथ भी शेयर की जाएंगी. तो बच्चे खुद को प्रिपेयर जून के हवाले से करें, 15 जून के बाद के हवाले से करें.
یہ پیپر پیٹرن جو ہے بار بار بچے پوچھتے ہیں. ونس اگین آئی ریکویسٹ یو کہ آپ پیپر پیٹرن جو ہے وہ اس کنفیوژن میں نہ رہیں. آپ اس انداز میں پڑھیں جو بھی 50-60% جو ہے وہ سلیبس کنٹینٹ سلیبس ہے, اسمارٹ سلیبس کے نام سے ڈفرینٹ پرومسز دے رہے ہیں, اس کو کور کرنے کی کوشش کریں. اور اس حوالے سے جو بھی پیپر پیٹرن آئے تو اس کی تیاری آپ اس کانٹیکس میں کریں کہ پیٹرن آپ کو ڈسٹرب نہ کرے, کیونکہ جب آپ کی اچھی تیاری ہوگی, آپ کی انڈرسٹینڈنگ اچھی ہوگی, تو پیپر پیٹرن جو ہے وہ ایک سیکنڈری چیز بن جاتا ہے. دوسری ایک اناؤنسمنٹ میں کرنا چاہتا ہوں کہ کووڈ کی بڑھتی ہوئی صورتحال کو دیکھتے ہوئے پہلے ہم نے صرف اسلام آباد یا ہیڈ آفس میں جو ہے وہ فیس ٹو فیس یا پبلک ڈیلنگ بند کر دی تھی, اور اب ہم تمام صوبوں میں تمام جو ہمارے سینٹرز ہیں, ریجنل سینٹرز, اس میں ہم بند کرنے جا رہے ہیں. تو ہم نے نوٹیفائی کر دیا ہے. تو اس کا بہترین سولوشن یہ ہے کہ آپ جو آپ کا قریبی ٹی سی ایس سینٹر ہو اس پہ چلے جائیں اور وہاں ڈاکومنٹس بھی جمع کروا دیں اور فیس بھی جمع کروا دیں. اس لیے کسی بھی ریجنل سینٹر کو وزٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ وہ ریجنل سینٹر اب پبلک ڈیلنگ بند کر رہے ہیں. تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں, تمام بچوں کو ایڈوائز کرتا ہوں, بچے جائیں, پیرنٹس جائیں, تو وہ ٹی سی ایس سینٹر کے تھرو ہی جو ہے وہ جمع کروا دے ڈاکومنٹس, اٹیسٹیشن کے ہو یا ایکویلنس کے ہو. تیسری چیز, میں آئی ٹی ریفارم کے حوالے سے میں نے 1 اپریل کو بھی بتایا تھا کہ ہم چاہ رہے ہیں, انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ بہت جلد آپ کا جو پیمنٹ کا سلسلہ ہے وہ پیمنٹ آپ اپنے موبائل سے کریں بیٹھ کے. کچھ کمپنیز کے ساتھ, کچھ آرگنائزیشن کے ساتھ ہماری باتیں ہو رہی ہیں, تو انشاءاللہ عنقریب ہم اناؤنس کریں گے. پھر آپ اپنے کارڈ کے ذریعے پیسے جمع کروا دیں, ایزی پیسہ کے ذریعے کروا دیں, یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعے کروا دیں, کسی کے ذریعے بھی کروا دیں, تو اس طریقے سے آپ پیسے جمع کروا سکتے ہیں. آپ کو بینک یا پیمنٹ کے حوالے سے ٹی سی ایس جانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ گھر بیٹھ کے اس کے ذریعے کر سکتے ہیں. باقی ڈاکومنٹ فی الحال جو ہے آپ کو اٹیسٹیشن ایکویلنس کے لیے جو ہے وہ جمع کروانے پڑیں گے ٹی سی ایس سینٹر پہ. ایک اور بھی ہم آئی ٹی ریفارم کے حوالے سے کام کرنے جا رہے ہیں کہ ہم بہت جلد ایکویلنس جو ہے اس کو بالکل 100% آن لائن کرنے جا رہے ہیں, آٹومیٹ کرنے جا رہے ہیں, کہ کوئی وزٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی کسی جگہ جانے کی ضرورت نہیں ہے. بیٹھ کے گھر سے, لیپ ٹاپ سے یا موبائل سے اپلائی کریں, اور انشاءاللہ آپ جو ہے وہ یہاں سے پروسیس آٹومیٹ پورا ہم سسٹم کرنے جا رہے ہیں, یہاں سے پروسیس ہو کے آپ کو سرٹیفکیٹ انشاءاللہ مل جائے گا. تو یہ آئی ٹی کے ریفارم بھی ہم شروع کرنے جا رہے ہیں. تو یہ اس طرح کی چیزیں ہیں جو کہ ہم آئی بی سی سی کے پلیٹ فارم پہ کرنے جا رہے ہیں. انشاءاللہ وقتاً فوقتاً آپ کی جو کوئریز ہیں آپ کو اس کا رپلائی کرتے رہیں گے. آپ کے اگر کوئی پرابلم ہے آپ کو, آپ کے اٹیسٹیشن میں, آپ کے ایکویلنس میں, آپ کے فون اٹینڈ کرنے میں, آپ کے ای میل کو رسپانڈ نہ کرنے میں, اس طرح کی کوئی بھی ایشوز ہیں تو ہم نے آپ کو ای میل بھی دیے ہوئے ہیں, اور میں نے احمد کو کہا ہوا ہے کہ پھر سے یہاں بھی دے رہے ہیں کہ ہماری ویب سائٹ کیا ہے اس پہ, کیونکہ میں نے لاسٹ ٹائم بھی بتایا تھا کہ ہم نے اپنی ویب سائٹ کو جو ہے وہ ریویمپ کر دیا ہے, اور اب اس کو ہم نے بالکل جو ہے وہ سروس اورینٹیڈ بنا دیا ہے. اور وہاں جائیں, آپ کسی قسم کی کوئی کنفیوژن نہیں ہے کہ آپ اٹیسٹیشن کروانا چاہتے ہیں, آپ ایکویلنس کروانا چاہتے ہیں, آپ ویریفیکیشن کروانا چاہتے ہیں, تو آپ جسٹ اپلائی کر دیں. وہاں آپ کو ساری چیزیں ڈھونڈنی نہیں پڑیں گی, ساری چیزیں بالکل مین اسکرین پہ پڑی ہوئی ہیں, وہاں سے جسٹ اپلائی کر دیں. اس کے علاوہ ای میل جو ہے وہ میرا ڈائریکٹ ای میل ہے, مجھے ڈائریکٹ ای میل کر سکتے ہیں آپ, secretary@ibcc.edu.pk. ایکویلنس کے حوالے سے کوئی ہے تو equivalence@ibcc.edu.pk. اٹیسٹیشن کے حوالے سے تو سامنے صرف اٹیسٹیشن ڈال دیں @ibcc.edu.pk, اور اگر کمپلین ہے تو وہ complaint@ibcc.edu.pk. اس طرح کے یہ ای میل ہیں. اور اس کے علاوہ ہم نے ایک یو این نمبر لے لیا ہوا ہے, جس میں ایک ہی نمبر آپ کو دکھتا ہے, لیکن اس کے بہت سی لائن ہیں, جس کے جو ایک سے زیادہ لائنس ہیں جو کہ فنکشنل ہیں, اور آپ جو ہے کبھی بھی آپ کو انشاءاللہ لائن بزی نہیں ملے گی, آپ کی کال اٹینڈ کرتی جائے گی, اور انشاءاللہ آپ کو ریسپانس بھی ہم کرتے رہیں گے وقتاً فوقتاً. یہ ہم کچھ ریفارمز لائے ہیں. اس کا پرپز یہ ہے کہ ہمارا جو بچہ ہے, ہمارا جو اپلیکینٹ ہے, جو پیرنٹس ہیں,
وہ کسی حوالے سے کوئی تکلیف جو ہے ان کو نہ ہو ایز آف بزنس کے حوالے سے، کیونکہ یہ پبلک آرگنائزیشن ہے اور ہم پبلک کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ہی بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب ہم سوالوں کی طرف آتے ہیں۔ کچھ بچے جو امپورٹنٹ سوال ہیں وہ میں جواب دے دیتا ہوں، ویسے تو سب امپورٹنٹ ہیں لیکن ہو سکتا ہے کچھ ہم سے ریلیونٹ نہ ہو، یا جس کا میرے پاس جواب نہ ہو منسٹری سے ریلیونٹ ہو یا کسی اور ادارے سے ریلیونٹ ہو، لیکن جو آئی بی سی سی سے ریلیونٹ ہوں تو ان کے ریپلائی میں کر دیتا ہوں۔ ایک بچے کو پھر وہی پوچھ رہے ہیں پیپر پیٹرن کے حوالے سے۔ میں نے عرض کیا تھا کہ پیپر پیٹرن جو ہے وہ کنسرن یا تو بورڈز بتا دیں گے یا پھر آپ تیاری اس طریقے سے کریں، وہ چینج ہوا تو ہم آپ کو کمیونیکیٹ کر دیں گے۔ باقی فی الحال پیپر پیٹرن وہی ہے جس طریقے سے سندھ نے اناؤنس کیا ہوا ہے کہ 50% وہ ایم سی کیو دے رہے ہیں اور 20% یا 30% جو ہے وہ دے رہے ہیں شارٹ آنسرس کے، اور 20% 50 30 20 اس طریقے کا فارمولا رکھا ہے سندھ نے، اور باقی پروونسز نے میرا خیال اسی طریقے سے رکھا ہوا۔ تو آپ کنسرن بورڈ سے رابطے میں رہیں، اگر پیٹرن چینج ہوتا ہے تو آئی بی سی سی کے پلیٹ فارم سے یا بورڈ کے ذریعے آپ کو جو ہے وہ بتا دیا جائے گا۔ نمبر 1۔ نمبر 2، سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ آج کل جو ہے وہ فیک نیوز بھی چلتی رہتی ہیں، تو جب بھی کوئی اس طرح کی فیک نیوز سنیں تو کنسرن بورڈ سے یا آپ آئی بی سی سی سے ڈائریکٹ کنفرم کر سکتے ہیں، کسی کی باتوں میں نہ آئیں۔ آئی بی کے ایگزام جو ہیں وہ آئی بی کے ٹوٹل، ابھی صبح جب ان سے بات ہو رہی تھی تو وہ بتا رہے تھے کہ شاید 250 تقریباً بچے ٹوٹل ہیں آئی بی کے جو ہے وہ اپیئر ہو رہے ہیں اور ان کے ایگزام ہو رہے ہیں، لیکن ان سے ہم ڈیٹا لے رہے ہیں کہ کون سے سینٹر پہ کتنے بچے ہیں، تو آپ کے جو ریلیونٹ اسکولز ہیں اسکول سے پوچھیں آپ، وہ آپ کو پراپرلی گائیڈ کر سکتے ہیں۔ باقی ہمارا ان سے بھی رابطہ ہوا تھا ایڈیکسل اور پیئرسن سے، اور وہ جو ہے وہ ایگزام نہیں لے رہے۔ کیمبرج کا میں نے پہلے بتا دیا کہ کیمبرج جو ہے وہ ایگزام شروع تو ہوئے تھے لیکن کووڈ کی بڑھتی صورتحال کی وجہ سے پوسٹ پون ہو گئے ہیں، اور صرف اب A2 کے ہو رہے ہیں اور کمپوزٹ ایگزام ہو رہے ہیں، اس میں شاید اراؤنڈ 20,000 بچے جو ہے وہ بھی شاید اپیئر ہو رہے ہیں، میکسیمم 20,000 ہی ہیں، اور وہ بھی منسٹری نے ان سے ڈیٹا لیا ہوا ہے، اور اس میں بھی ایک پروٹوکول بنایا گیا ہے کہ ایک سینٹر پہ 50 سے زیادہ بچے نہیں ہوں گے، تو وہ فل ایس او پیز کے ساتھ ہو رہے ہیں۔ یہ میں پھر بتا دوں کہ اس دفعہ طے ہے، پروونشل گورنمنٹ فیڈرل گورنمنٹ نے سب نے طے کیا ہے کہ ایگزام کسی صورت میں بھی اگر اس طرح کی صورتحال ہو جاتی ہے کہ پینڈیمک یہ چلا جاتا ہے آگے، تب بھی ایگزام کو آگے کر دیں گے لیکن ایگزام کے بغیر پروموٹ نہیں کریں گے۔ تو بچوں کو میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ تیاری کریں، ایگزام کی تیاری کریں۔ میڈیکل ٹیکنالوجی کے بارے میں پوچھ رہا ہوں، تو اس میں بتانا ہے کہ جن کا سلیبس اپرووڈ ہے صرف ان کو ایکوریس دیے جا رہے ہیں، جن کا سلیبس ابھی تک اپروو نہیں ہوا ان کو ایکوریس بھی گرانٹ نہیں کرتے۔ یہ کوچنگ سوال مجھے پوچھا۔ اچھا، بچے سلام بھی کر رہے ہیں، دعائیں بھی دے رہے ہیں، بہت مہربانی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، خدا خوش رکھے سب کو۔ میری پھر یہ آپ کو ریکویسٹ ہے کہ اپنا خیال رکھیں، اپنے پیرنٹس کا خیال رکھیں، باہر جانے سے اوائڈ کریں، سچویشن بہت خراب ہے، اور اپنی امیونٹی کو ڈیولپ کرنے کے لیے جو ہے وہ اس طرح کے کھانے پینے ٹھنڈی چیزوں سے اوائڈ کریں۔ تعلیمی مسئلہ ہے آپ کو سٹیزن پورٹل کا تھرو کمپلین بھی، پنڈی بورڈ کیسے؟ اچھا یہ پنڈی بورڈ کا ہے، پنڈی بورڈ والوں سے آپ خود رابطہ کریں، کیونکہ ہم بھی ان کو کنوے کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسپیسیفک کوئی لکھنا چاہتے ہیں تو آپ ان باکس کر دیں، یا آپ جو ہماری ایک وہ ہے اپنا کمپلینٹس والے اس پہ ڈال دیں تو ہم آپ کی کمپلین جو ہے وہاں تک پہنچا دیں گے، یا اگر آپ یہاں لکھنا چاہیں تو لکھ دیں، ہم پنڈی بورڈ کو کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں۔ ایگزامس کی ڈیٹ پوچھ رہے ہیں، بعد میں نے بتایا کہ ایگزام کی جو ڈیٹس ہیں وہ جو بھی شیڈول تھی ساری کی ساری ختم ہو گئی، کینسل ہو گئی، اور اب جو بھی ایگزام ہوں گے وہ 15 جون کے بعد ڈیٹ شیٹ بنے گی، نئی ڈیٹ شیٹ بنے گی۔ 15 جون سے پہلے کوئی ایگزام نہیں ہو رہا، یہ بچے تمام نوٹ کر لیں۔
آپ کی طرف आतिका ने आईबी डिप्लोमा के बारे में पूछा जिसका आपने जवाब दे दिया। हाँ, वो आईडी डिप्लोमा के हवाले से मैंने बता दिया। आप कंसर्न स्कूल से आतिका पूछें, वो आपको गाइड कर देंगे कि कहाँ आपके सेंटर्स कहाँ इन्होंने बनाए हैं। वैसे वो एग्जाम ले रहे हैं। अच्छा, यूनिवर्सिटी एग्जाम क्योंकि वो आईपीसीसी का डोमेन नहीं है, यूनिवर्सिटी के लिए ये जो 15 जून वाला ये जो फैसला है वो सिर्फ कॉलेजेस के लिए है, वो यूनिवर्सिटीज के लिए नहीं है, क्योंकि यूनिवर्सिटीज खुद ऑटोनोमस है और वो एचईसी के गाइडलाइन के तहत ही वो एग्जाम लेती हैं। मेरा ख्याल है कि उनके अगर वो कुछ हैं तो वो शायद ऑनलाइन एग्जाम या इस तरह कुछ लें, लेकिन उनके लिए ये तय था कि ईद तक शायद वो यूनिवर्सिटीज भी बंद हैं और उनकी क्लासेस भी ऑनलाइन होती रहेंगी और एग्जाम भी ऑनलाइन होंगे। लेकिन ये मैं बता रहा हूँ जो मुझे पता है, अदरवाइज यूनिवर्सिटीज हमारे डोमेन में नहीं आते। शामिल खान, ये चेंज पेपर पैटर्न, देखिए ये बोर्ड ही तय करेंगे कि पेपर पैटर्न कैसे रखना है, तो उस पर डिस्कशंस हमारी हो रही हैं। आप तैयारी करें, फिर आपको 2 महीने हैं। हो सकता है कि और भी मैं काम कर रहा हूँ कि जो एडटेक पे काम कर रही हैं अपना कुछ ऑर्गेनाइजेशन, उनके साथ हम मिलके जो ऑनलाइन जो रिसोर्सेज हैं उनको, वैसे वो अगर आप सब्सक्राइब करवाएंगे तो वो चार्ज करता है, लेकिन मैं लगा हुआ हूँ आईबीसीसी उनके साथ मिलके कुछ ऐसा प्रोग्राम लॉन्च करने जा रही है कि आप ये 2 महीने जो घर पे बैठ के आप जो है वो ज़ाहिर है इदारे नहीं खुलेंगे तो आप बैठ के तैयारी करें, तो पिछले एग्जाम है, पिछले वो जो सारी चीज़ें हैं उनको देख के अच्छे तरीके से तैयारी, उसमें लिस्ट हर सूबे के सिलेबस के हवाले से जो है वो आपको कुछ क्वेश्चंस मिल जाएंगे, आपको कुछ लेक्चर मिल जाएंगे, बहुत अच्छे लेक्चर बने हुए हैं, लैब्स के वो बड़े अच्छे डेमो बने हुए हैं, वो आपको हम आईडी पासवर्ड दे देंगे और वो आप फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर करवा के उसमें तैयारी कर सकते हैं। आईबी का मैंने बता दिया है कि आईबी वाले इम्तहान ले रहे हैं ये, और आप कंसर्न स्कूल से पूछें। राजा साहब पूछ रहे हैं कि अगर 15 जून के बाद एग्जाम शुरू नहीं हुए तो फ्यूचर का क्या होगा। कोई इशू नहीं है बेटा, मैं आपको बता दूं कि ये तय है कि आपके एग्जाम होंगे और हायर एजुकेशन कमीशन से भी गवर्नमेंट की बात हो गई है और उसी तरीके से यूनिवर्सिटीज को रिक्वेस्ट करवा के यूनिवर्सिटीज के एडमिशन भी आगे करवा देंगे कि बच्चों का साल जो है वो खराब ना हो, ज़ाया ना हो। हसन नजर कह रहे हैं मैंने आपको बता दिया कि सारे जो भी शेड्यूल थे सारे कैंसिल हो गए, अब नए शेड्यूल बनेंगे, डेट शीट नहीं आएगी। 11 क्लास के एग्जाम जरूर लेना, बिल्कुल अभी तक कोई इस तरह का डिसीजन नहीं है कि कोई एग्जाम है, सबके इम्तहान होंगे। कुछ सवाल रिपीट हो रहे हैं। ये बता दो कि पेंडेमिक की वजह से इतने एडवांस में चीज़ें डिसाइड नहीं हो सकती। हाँ, ये भी मैं बता दूं कि देखें सिचुएशन ऐसी जा रही है कि कोई पता नहीं कर रहा है, इसलिए अब इतना एडवांस में चीजें कर लें कि हम अब आज अनाउंस करते हैं, फिर कल चेंज कर लें, फिर कल चेंज कर लें, तो ये बहुत खराब लगता है। तो एक जनरल डिसीजन हुआ है कि 15 जून तक कोई एग्जाम नहीं हो रहा है। सूरत हाल को देख के उसके बाद चीजें होंगी, लेकिन ये तय है कम अज कम के इम्तहान होंगे। क्योंकि कुछ बच्चों का वो था कि हमें टेंटेटिव कोई डेट शीट दे दें, इस सिचुएशन में इस वक्त फिलहाल डेट शीट देना बहरहाल एक मुश्किल काम है। साकिब खलील का जिसका डिप्लोमा है केपीके से मेडिकल टेक्नोलॉजी की, इसमें जो सिलेबस अप्रूव्ड है सिर्फ उनको इक्वलेंस दिए जा रहे हैं, जिनको सिलेबस अप्रूव नहीं है उनका भी इक्वलेंस नहीं दिया। अच्छा, साकिब जो है, साकिब को मैं बता दूं, ये जो आप पूछ रहे हैं केपी के मेडिकल फैकल्टी के हवाले, जिनका सिलेबस अप्रूव्ड है उनको आईबीसीसी इक्विवेलेंट दे रहा है और जिनका सिलेबस अप्रूव्ड नहीं है उनको आईबीसीसी नहीं दे रहा। अगर किसी सईद अबड़ो साहब, बहुत मेहरबानी सर, आपका मैसेज भी आया था, इसके बाद मैं आपको कॉल करूंगा।
Saqib, yes, we are always positive and we are here to facilitate you کہ کسی طریقے سے آپ کا جو فیوچر ہے وہ بھی سیو رہے اور آپ کی ایجوکیشن بھی چلتی رہے اور آپ جو ہے وہ آپ کی لائف کو کوئی تھریٹ نہ ہو. اس طریقے سے آپ دیکھیں گے ہمارے منسٹر جو ہیں شفقت محمود صاحب, یعنی آپ کے پیرنٹس تو ظاہر پیرنٹس ہی ہیں, لیکن میں نے اکثر ان کو دیکھا ہے کہ وہ اکثر اس پریشانی میں ہوتے ہیں کہ بچوں کے کیریئر کے حوالے سے, فیوچر کے حوالے سے, لائف کے حوالے سے ساری چیزوں کو کنسیڈر کر کے اس کے بعد ہی کوئی ڈیسیجن سے لیتے ہیں. ایک سجیشن آئی ہے کہ 18 مئی سے ادارے کھولیں, لیکن سچویشن کو دیکھ کے گورنمنٹ جو ہے وہ منسٹری آف ایجوکیشن طے نہیں کر سکتی. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جس طریقے سے ہیلتھ ایڈوائزری آتی ہیں, جس طریقے سے NCOC ڈیسیجن کرتا ہے, وہاں سے جو پالیسی بنتی ہے اس کانٹیکس میں ہی جو ہے وہ ڈیسیجن ہوتا ہے. عرفان گل صاحب کا بھی وہی سوال ہے میڈیکل اس کے حوالے سے. اگر وہ اپروڈ ہے تو IBCC مانتا ہے, ایکولنس ایشو کرتا ہے, اگر اپروڈ نہیں ہے تو نہیں کرتا. خیبر پختونخوا پیپر پیٹرن جو ہے وہ سب صوبوں نے وہی رکھا ہے, صرف سندھ نے چینج کیا ہے. اور اگر کوئی اس طرح کا آئی تو آپ کو بتا دیا جائے گا. نعمان بوزدار پوچھ رہے ہیں کہ سیکنڈ ایئر والوں کا کیا ہوگا یونیورسٹی ایڈمیشن کا. یونیورسٹیز تب تک ایڈمیشن اناؤنس نہیں کریں گی جب تک آپ کے امتحان نہ ہو جائیں انشاءاللہ. ڈونٹ وری بوزدار صاحب. HEC سے بھی باتیں ہو رہی ہیں. آج ہی صبح ایک منسٹری میں میٹنگ میں اٹینڈ کر کے آیا ہوں اور یہی پروپوزل تھا کہ آج ہی HEC سے میٹنگ ہو رہی ہے کہ جب تک ایگزام نہیں ہوں گے, ظاہر یونیورسٹی کو بھی انٹیک چاہیے ہوتا ہے, جب ایگزام ہی نہیں ہوں گے, بچے ہی ان کو نہیں ملیں گے تو ظاہر انٹیک کہاں سے ملے گا ان کو. تو یہ انشاءاللہ اسی طریقے سے ہوگا. دل مسافر کہہ رہے ہیں کہ IBCC کے حوالے سے راولپنڈی بورڈ میٹرک برانچ کے خلاف, دیکھیں بیٹا بورڈ کے خلاف ہم کمپلین جو ہے نا وہ IBCC کے خلاف اگر وہ کمپلین ہو تو ہم بورڈ کو ریکویسٹ تو کر سکتے ہیں, آپ کی کمپلین پہنچا سکتے ہیں, لیکن ہم کسی بورڈ کے خلاف ایڈمنسٹریٹو ہمارے پاس اس طرح کی پاور نہیں ہے, لیکن آپ کی ریکویسٹ ہم فارورڈ کر دیں تو انشاءاللہ. یہ نوٹ کر لیں احمد, یہ بچہ ہے اپنا کیا نام ہے ان کا, ہاں دل مسافر کی کمپلین جو ہے نا وہ پنڈی بورڈ تک پہنچا دیں. دل مسافر کے بعد جو ہے وہ آئی تھنک اس بار 9th اور 11th کو پروموٹ کرنا پڑے گا. کوئی ابھی تک ڈیسیجن نہیں ہوگا, یہ آپ کا خیال ہے, تو اگر کوئی پالیسی بنے تو آپ کو بتا دیا جائے گا. عمران امین اسلم صاحب. عزیر خان بھی کہہ رہے ہیں کہ یونیورسٹی کے ایڈمیشن کے لیے یونیورسٹی ایڈمیشن FEC والوں کے بھی جنوری, یعنی میں نے آپ کو بتایا کہ جب تک ایگزام نہیں ہوں گے آپ کے تو یونیورسٹیز جو ہے وہ ایڈمیشن, کیونکہ یہ منسٹری ایک ہی ہے تو ان سے باتیں بھی ہوئی ہیں کہ ظاہر ہے یہ نارمل سچویشن نہیں ہے پینڈیمک ہے, اور اس میں جب سچویشن ہو جاتی ہے تو اس میں پھر اس طرح کے ڈیسیجن لینے پڑتے ہیں. تو فرقان ارشد کہہ رہے ہیں کہ ایکسپریشن آف انٹرسٹ یس ہم نے دیا تھا, لیکن صرف اس میں 1 یا 2 اپلیکیشن آئی تھیں. ہم چاہ رہے ہیں کہ زیادہ اپلیکیشن آ جائیں اور اس کے بعد اس کو ہم نے ایکسٹینڈ کر دیا. انشاءاللہ یہ بہت اچھی چیز ہے کہ آپ ان چیزوں میں بھی نظر رکھتے ہیں. ایگزام ریفارم, اسسمنٹ ریفارم جو ہے وہ ہماری خواہش بھی ہے اور انشاءاللہ اس پہ کام کر رہے ہیں. کسی کا ٹائم بیٹا ضائع نہیں ہوگا انشاءاللہ. صورتحال ایسی ہے, فرض کریں جس طریقے سے یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی سفر تو ہوتا ہے, لیکن کوشش کریں گے کہ کچھ اس طرح کی اسٹریٹجی کریں کہ لاس منیمم ہو, آپ کا لاس کم کیا جائے. لاس ڈیفینیٹلی
سچویشن ایسی ہے کہ آپ کی لائف جا رہی ہے, آپ کے بہت سی چیزیں, آپ کی معیشت ڈسٹرب ہو گئی ہے, ہر چیز ڈسٹرب ہو گئی ہے, تو ڈیفینیٹلی اس میں ایجوکیشن بھی ڈسٹرب ہوئی ہے. اب اسٹریٹجی گورنمنٹ یہ بناتی ہے کہ یہ لاسز کو کم کیا جائے, اور اسی پہ ہی جو ہے ہم کام کر رہے ہیں کہ لاسز کم کریں. آن لائن ایگزام نہیں ہو سکتے یہاں, آن لائن کلاسز, کیونکہ یونیورسٹیز کے بعد یہ انفراسٹرکچر بہت مشکل سے بنتا ہے, کالجز کے بعد تو بالکل ہی نہیں ہے, تو آن لائن ایگزام نہیں ہے. جو بھی ایگزام جب بھی ہوئے تو فزیکلی ہوں گے ایگزام. ہاں, یہ ایم ڈی کیٹ وغیرہ جو ہے وہ پی ایم سی ڈیسائیڈ کرتا ہے, اور اگر انجینئرنگ کے وہ ہوتے ہیں تو وہ پاکستان انجینئرنگ کونسل ہی ڈیسائیڈ کرے گی. میں نے بتایا کہ اب جو کنسرن ہے بچوں کو کہ اگر ایگزام دیر سے ہوتے ہیں, اسسمنٹ دیر سے ہوتی ہے, ریزلٹ دیر سے اناؤنس ہوتے ہیں تو یونیورسٹی کے ایڈمیشن ان کے جو ہے وہ مس ہو جائیں گے. ایسا نہیں ہے. یہ ایگزام کالج اور یونیورسٹیز کی الائنمنٹ جو ہے منسٹریز پہ کام کر رہی ہے, اور یہ ساری ان کی الائنمنٹ ہوگی. انشاءاللہ آپ کا سال اس حوالے سے ضائع نہیں جائے گا. رحیم خان, کمپلین میں نے بتایا کہ کمپلین جو ہے وہ آپ مجھے, جو بھی کمپلین ہے مجھے آپ کر دیں. اٹیسٹیشن سارے کے سارے علیحدہ ڈومین ہم نے بنا دیے ہیں, آپ کمپلین کریں, اور اگر سجیشن ہے تو سجیشن دیں. ساری چیزیں میرے پاس آتی رہتی ہیں, اور اس حوالے سے ایک اور بھی میں کام کر رہا ہوں آپ رحیم خان صاحب, کہ میں ٹرانسپیرنٹ ایک جو ہے نا وہ باکس باہر رکھوا رہا ہوں جس کی چابی صرف میرے پاس ہوگی. یہ امر نوٹ کر لیں, اور اگر اس طرح کچھ کمپلین ہے تو کمپلین وہاں, اور وہ ڈائریکٹ کمپلین میں ہی چیک کروں گا. اگر کچھ ای میل وغیرہ نہیں کر سکتے آپ یہاں, اگر کوئی ہمارا کوئی بھی, کیونکہ ہم یہاں آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے بیٹھے ہیں, آپ سے آپ کا ادب احترام ساری چیزیں ہمارے اوپر لازم ہیں. تو اگر کوئی یہاں سے مس بہیو کرتا ہے تو آپ پرچی لکھ کے وہاں ڈال دیں, اور انشاءاللہ ہم ان کے خلاف ایکشن لیں گے. اور ویسے میں رینڈملی چیک کرتا رہتا ہوں کہ ہمارے اسٹاف جو ہے وہ ایون روزے بھی ہیں, اور ہم نے اناؤنس بھی کیا ہوا ہے کہ بند ہے, لیکن بچے جب آتے ہیں تو ہمارے لوگ جو ہیں, ہمارا جو اسٹاف ہے وہ پراپرلی ان کو گائیڈ کرتا ہوتا ہے. حالانکہ جب پبلک ڈیلنگ بند ہے تو گیٹ پہ کسی کو نہیں ہونا چاہیے, لیکن ایک دو بندے مستقل ہمارے ہوتے ہیں, تو کیونکہ بچے دور دراز سے جب آتے ہیں تو ان کو گائیڈ کرنے کے لیے وہاں سے ہم مزے سے ان کو بتا دیتے ہیں. کیا نیکسٹ ایئر بورڈ ایگزام 2029 کے شیڈول کے مطابق ہوں گے؟ دیکھیں, وہ شیڈول تو میں نے بتایا 15 جون کے بعد جو ہے وہ ایگزام 2019. سر میں نے پرائیویٹ ایڈمیشن کیا ہے ایف اے سی میں, اسمارٹ سلیبس ہمارے پیپرس آئے گا. یس سر کا اسمارٹ سلیبس ہی آئے گا. پرائیویٹ ہوتا نہیں سر, ہیومینٹیز. ہاں, فرقان ارشد صاحب, آپ کا مشورہ جو ہے اپنے پاس رکھ دیتے ہیں کہ ایم سی کیو طرز پہ لے لیں, اور او ایم آر جو ہے وہ مشینیں استعمال کر لیں کہ اسسمنٹ بھی جلدی ہو جائے. لیکن پھر بھی میں نے کہا کہ کچھ فائنل نہیں ہے, اور آپ جو ہے وہ ان سے رابطے میں رہا کریں اپنے بورڈ سے, وہی آپ کو پراپرلی بتائیں گے کہ پیپر پیٹرن کیسا ہے اس کے لیے. شکریہ. دلاور کہہ رہے ہیں کہ میٹرک امپرومنٹ رزلٹ کا مسئلہ ہے, بورڈ والوں سے بلا وجہ نائل سے پنجاب. ہاں, یہ بورڈ کا مسئلہ ہے, میں نے دل مسافر یہ نوٹ کر, اور پنڈی بورڈ کو یہ ریکویسٹ بھجوا دیں. یہ ہو جائے گا اپنا, ڈونٹ وری دل مسافر. کیا آن لائن ایگزام نہیں, آن لائن ایگزام یہاں نعمان صاحب نہیں ہو سکتے. ہمارے پاس ایسا انفراسٹرکچر نہیں ہے کہ ہم آن لائن ایگزام لے سکیں.
हम एक मीटिंग 1 घंटे की करते हैं, उसमें भी 4 दफ़ा जो है वो डिस्कनेक्शन हो जाता है। तो ऑनलाइन एग्जाम आप खुद पता नहीं इस तरह के शायद इन्वायरमेंट में हो जहाँ सहूलतें हों, अदरवाइज जो दूर दराज के बच्चे हैं, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ को तो फिर भी देखें उनको किसी न किसी तरीके से सहूलत मिल जाती है, लेकिन कॉलेज और स्कूल के बच्चों को ये सहूलत अवेलेबल नहीं है। सिलेबस कौन अप्रूव करेगा? सिलेबस फैकल्टी वालों के पास जो है वो कहते हैं कि आईबीसीसी का काम है, और आईबीसीसी वाले कहते हैं फैकल्टी वालों का काम है। ये ज़ियारत खान कह रहे हैं उस्मान साहब जी कि अपना ये देखें सवाल। सिलेबस फैकल्टी ने भिजवाना होता है करिकुलम विंग, करिकुलम विंग अप्रूव करता है, उसको फिर नोटिफाई करता है, आईबीसीसी उसको उस पे इक्विवेलेंस इशू करता है। ओके बेटा, अब ये देखें ज़ियारत खान, ये करिकुलम जो है वो वहां से आता है, बोर्ड की तरफ से जाता है करिकुलम विंग को, और करिकुलम विंग अप्रूव करके आईबीसीसी को भेजता है, फिर उस कॉन्टेक्स्ट में नोटिफाई करता है, और फिर आईबीसीसी जो है वो इक्विवेलेंस इशू करता है। तो ये एक पूरा पैटर्न है। तो हमारा डायरेक्ट हमारे पास जब वो नोटिफिकेशन आएगा करिकुलम विंग का, लेकिन वैसे जो इनिशिएट जो लेगा वो बोर्ड ही लेगा, बोर्ड भेजेगा उनको अपना करिकुलम विंग को, और वो नोटिफाई करते हैं, उसके बाद जो है हम इक्विवेलेंस इशू करते हैं। तो इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप कहते ये नोट कर लें, आप ऐसा काम करें ना, इन जो केपीके के वो बोर्ड है उनको आप बता दें कि बच्चों का इस तरह, हाँ उनको एक लेटर भी लिख दें कि इस तरह की कुछ क्वेरीज आ रही हैं, और हम जो है इन बच्चों को फैसिलिटेट करें। अभी तक सिर्फ 6 टेक्नोलॉजीज हैं जो कि अप्रूव्ड है, उसके अलावा भी जो बच्चे दाखिला ले रहे होते हैं तो उन टेक्नोलॉजीज में दाखिला अप्रूव नहीं होता। अभी तक सिर्फ 6 जो है वो अप्रूव्ड है। तो जब भी आप कोई दाखिला लें तो उनसे पहले कंफर्म कर लिया करें कि ये अप्रूव्ड है या नहीं, या आईबीसी से कंफर्म कर लिया करें कि ये अप्रूव्ड है या नहीं है, वरना बाद में फिर प्रॉब्लम फेस करते हैं बच्चे हमारे। डायलिसिस डिप्लोमा एफीसी इक्विवेलेंस के बराबर है या नहीं? नहीं नहीं, हमारे पास अभी ये अप्रूव नहीं है। हो सकता है कि राजा साहब कह रहे हैं कि 9, 10, 11, 12 के साइंस सब्जेक्ट के पेपर ले लें। इस तरह के कोई प्लान नहीं है। और जैसे आपके जो सजेशन है वो सजेशन भी हम जो है ना, जब हम आईबीसीसी की फोरम की मीटिंग होती है, स्टीयरिंग कमेटी की मीटिंग होती है, उसमें भी हम रख सकते हैं। अदरवाइज अभी तक इस हवाले से जो है वो कोई चेंज नहीं है। जब कोई चेंज प्रपोज किया हमने तो हम आपको सबको बता देंगे, क्योंकि सब तमाम बोर्ड्स को, एग्जामिनिंग बॉडीज को ऑनलाइन ऑन बोर्ड लेना जरूरी होता है। किसी का साल ज़ाया नहीं होगा, फिर मैं रिपीट करता हूँ इंशाल्लाह। अगर आप का इम्तहान जो है वो डिले होता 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 जो है ना वो जाके फर्ज करें कि इवन अगस्त में भी होता है, तो आप यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला आपका, और यूनिवर्सिटीज़ को हम कहेंगे कि भाई दिसंबर जनवरी में जो है वो एडमिशन अनाउंस करें, तो आप यूनिवर्सिटी में चले जाएंगे। देखें हालात जो है वो क्रिटिकल सिचुएशन जब होती है तो कभी कभार तो ऐसा होता था कि अपना इंटरमीडिएट जो है वो 2 साल की जगह 3 साल में होता था। हमें याद है इस तरह की 4 साल की डिग्री यूनिवर्सिटी जो है वो क्राइसिस जब होते थे तो 5 में मिलती थी, तो इस तरह के होते थे। लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि सिलेबस को कंड्यूस करवा के उसके अलावा कोई एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगवा के ऑनलाइन रिसोर्स इस्तेमाल करके आपका टाइम जो है किसी तरीके से सेव करें, क्योंकि टाइम आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। 5th और 8th के एफडी एग्जाम कब होंगे? ये फिर बेटा ये फेडरल डायरेक्टोरेट ही बताएगा, और ये क्योंकि वो आईबीसीसी का ये डोमेन नहीं है। आमिर महमूद फारूकी उन्होंने कुछ फोन नंबर दिया हुआ है, वीसीएन डॉक्यूमेंट बाय टीसीएस ट्रैकिंग नंबर फला फॉर अटेस्टेशन बट नॉट रिसीव येट, प्लीज हेल्प मी। ये हम नोट कर लेते हैं, आमिर महमूद फारूकी नोट कर लेंगे, और इनको फिर इनका फोन नंबर भी दिया हुआ है, फिर उनको कॉल करके बता दें। आमिर महमूद आपको इंशाल्लाह जैसे ये मीटिंग खत्म होती है उसके बाद हम ट्रेस करके आपको बता देते हैं।
यूईटी लाहौर ने मई के लास्ट में एंट्री थे। देखिए मई के लास्ट में किए हैं तो वैसे भी इम्तहान तो हमारे लिए तो पहले भी रिजल्ट जो है वो हमारे अगस्त से पहले आते ही नहीं थे, पहले ही होता वो तो पहले ही होता था, तो वो तो वैसे भी बच्चे हमारे रह जाते थे ना, उसमें तो हमारे ये बच्चे वो टेस्ट ले लेते हैं, उसके बाद जो रिजल्ट आता है तो फिर उसमें कर देते थे। मेरा ख्याल हो सकता है फिर ये भी आगे कर दें, क्योंकि मई में तो अब टेस्ट लेना बहुत मुश्किल हो जाएगा। यूनिवर्सिटी नेक्स्ट तो जनवरी से एग्जाम शुरू कर लेती है, तो मतलब दिस इज नॉट नहीं, ये जो बच्चा कह रहा है फुरकान कि यूईटी लाहौर मैं ने वही कह रहा हूँ कि एफिडेविट के बेसिस पे ये लोग टेस्ट लेते हैं कि जिन बच्चों के 60% मार्क्स आएंगे सिर्फ वो एलिजिबल होंगे। ओके ओके, तो वो फिर जब रिजल्ट आता है उसके बाद ही एडमिशन कंफर्म। ठीक है, यानी देखें ना फुरकान, देखें ये तय है कि तब तक तो रिजल्ट वैसे भी नहीं आता था ना हमारा, तो ये जो उनका तरीका यूईटी लाहौर का होता था कि वो एफिडेविट लेके और वो करते थे, तो अभी भी वो एफिडेविट के जरिए ही लेंगे, और जब आपका रिजल्ट आएगा तो उसके बाद जो है फिर आपको आपका एडमिशन पहले प्रोविजनल दे देंगे, उसके बाद कंफर्म करेंगे। I enjoying good health. I hope you are enjoying good health and happy. I send document for attestation. आमिर ये नोट कर लिया हमने, इंशाल्लाह ये अहमर को मैंने कह दिया है और ये ट्रेस करके आपको कॉल करके बता देगा, डोंट वरी इंशाल्लाह। शफकत महमूद साहब कितने पेपर आगे करेंगे? शफकत महमूद साहब की ख्वाहिश नहीं है, शफकत महमूद साहब तो कह रहे हैं कि आज ही पेपर ले लें, लेकिन आपकी लाइफ जो है को नज़र में रखते हुए, सिचुएशन को, मुल्क की हालात को नज़र में रखते हुए, पेंडेमिक सिचुएशन को नज़र में रखते हुए एनसीओसी हमें एग्जाम के लिए अलाउ नहीं कर रही। अली चौधरी साहब कह रहे हैं कि अपना करें, हाँ हम डिस्कस करते हैं कि फला बोर्ड फला प्रोविंस इस तरीके से कर रहा है, बेस्ट प्रैक्टिस के नाम से या इस नाम से जब हम करते हैं तो डिस्कस तो करते हैं, लेकिन फिर वो आज़ाद होते हैं पेपर पैटर्न सेट करने के हवाले से। तो पाकिस्तान सिंगापुर बोर्ड के खिलाफ देखें, बोर्ड तो हम आपका दिल मुसाफिर वो पहुंचा देंगे इंशाल्लाह। आपके ख्याल में इस दफ़ा इम्तहान ज़रूर होंगे? ये तय है कि इम्तहान जब तक पेंडेमिक रहेगा उस दौरान तो इम्तहान नहीं हो सकते, और जब भी हालात नॉर्मल हो गए आपके इम्तहान होंगे, और कोई प्रमोशन वगैरह इस तरह बगैर इम्तहान के कोई प्रमोशन इस तरह की चीज़ें नहीं होगी, इम्तहान के बगैर कोई प्रमोशन नहीं। दीन साबिर साहब, यस आई एम सेइंग यस, लाइफ इज मोर इम्पोर्टेंट, उसकी वजह से ही हमने जो है वो इम्तहान पोस्टपोन कर दिए हैं। जब हालात ठीक हो जाएंगे और हमने देखा कि अब सिचुएशन ठीक है, तो डिफरेंट एसओपीज जो है वो नज़र में रखते हुए उसके बाद जो है वो इम्तहान लेंगे। अगर स्मार्ट सिलेबस भी जो है वो कंप्लीट नहीं हुआ तो जितना सिलेबस कंप्लीट हुआ है बोर्ड को पता है, उसी कॉन्टेक्स्ट में उसी से इम्तहान लिया जाएगा। देखें कोई स्पेशल नहीं है, ये उनकी ये ऑटोनॉमी है उनकी कि बोर्ड जिस तरीके से तय करेंगे कोई उनको बाउंड नहीं कर सकता कि आप पेपर पैटर्न बिल्कुल इस तरीके से, कुछ सजेशन जो आती हैं, लेकिन तमाम बोर्ड्स आज़ाद हैं और अपने उस एक्ट के तहत ही काम करते हैं और उसी तहत फैसले करते हैं, कोई फैसला किसी पे इम्पोज नहीं किया जा सकता। मेरा ख्याल है कि अब सवाल जो हैं वो रिपीट हो रहे हैं और काफ़ी सवालों के जवाब कर रहा हूँ कि आप जो है वो अपनी सेहत का ख्याल रखें और घर में बैठ के ऑनलाइन सोर्सेज या बुक्स की स्टडी करते रहें,
کیونکہ حالات نارمل نہیں ہیں. جب حالات نارمل نہ ہوں تو پھر وہ اسٹریٹجی چینج کرنی پڑتی ہیں. تو اسٹریٹجی کو چینج کر کے اسٹریٹجیز کو چینج کریں, پڑھیں اور اپنی صحت کا خیال رکھیں, اپنی ایجوکیشن کو ٹائم دیں. اور اگر کوئی IBCC کے حوالے سے کوئی کمپلین ہے, کوئی سجیشن ہے, تو ضرور مجھے ای میل کریں. secretary@ibcc.edu.pk پہ مجھے ای میل کریں. انشاءاللہ بہت جلد ملاقات ہو رہی ہے اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہر 15 دن کے بعد آپ سے اس طرح کی بات چیت ہوتی رہے کہ پھر کم از کم جو آپ کی سجیشن ہیں یا اس حوالے سے جو کنفیوژنز ہوتی ہیں وہ بھی دور ہو جاتی ہیں انشاءاللہ. بہت مہربانی. ہم اس کو کلوز کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ. سی یو نیکسٹ ٹائم. خدا حافظ. ہلو.